آپ نے संसार करने का हुक्म दिया। मैं तो कहता हूँ कि अल्लाह ताला हमें मौका दे और दुआ करता हूँ कि वो किसी वक्त आए और हम उनको संसार करें। कि हरीम शाह कह रही है कि मैं उसके साथ रही, मुफ्ती होंगे लेकिन अब बिगड़ चुके हैं। शिया लोग मुतअ के बारे में कहते हैं, ये निकाह मस्यार के बारे में कहते हैं, वो भी नाजायज़ है, ये भी नाजायज़ है। वो अपने तौर पर यहाँ आए। तो ये जो आयत है ना कि किसी ने इसको बुलाया था। किरदार उसका कैसे भी हो, कलमा गो तो है, तो वो इस्लाह आप उसकी कर सकते थे, आप उसे समझा सकते थे। कि हर एक के लिए माफ़ी हो सकती है, लेकिन उसके लिए माफ़ी नहीं हो सकती है जो अलल ऐलान गुनाह करता है। और वो दावत उन्होंने अभी भी दी है, यहाँ से जाने के बाद भी दी है। वो कहते हैं नहीं जी कोई नहीं मसला, ये शराब तो है ही नहीं। वो जी आप जितनी चाहो शादी कर लो जी, इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। आका ने जो मुआहिदा किया हज़रत खदीजा से, उनकी वफ़ात तक रहा। एक इंसान इंतहा दर्जे का बिगड़ जाए और बिगड़ ही न जाए, लोगों को बिगाड़े भी। मेरे बारे में कहा कि ये जमहूरी निज़ाम से थोड़ा सा बागी हो चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज डिजिटल के साथ सिद्धार्थ फैसल हाज़िर खिदमत है। लाल मस्जिद में मौजूद हूँ। आप जानते हैं कि एक वाक़या पेश आया, उसके बाद वो वाक़या ज़बान ज़द आम हो गया। हर बंदे की ज़बान पे वही वाक़या है, सोशल मीडिया पे वही वाक़या है। होता ये है मुफ्ती अब्दुल कवी साहब यहाँ तशरीफ़ लाते हैं लाल मस्जिद में। उसके बाद मुफ्ती जो हमारे मौलाना साहब हैं, यहाँ के मुंतज़मीन में एक बड़ा नाम आप कह सकते हैं कि लाल मस्जिद का सारा जो निज़ाम है वही देख रहे हैं। मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब तशरीफ़ लाते हैं, काफ़ी गुस्से में होते हैं। उसके बाद उन्हें वो हुक्म करते हैं कि यहाँ से आप वापस निकल जाएँ। असल मामला क्या था, क्यों उन्हें यहाँ से बाहर निकाला गया, क्या वजह थी? मौलाना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले जैसे मैंने अपने इब्तदाइये में बताया कि मुफ्ती साहब ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद थे, आप दरवाज़े से इंटर हुए। उनका ये कहना है कि जी मैं 1982 से लाल मस्जिद में आ रहा हूँ, तो आज से पहले उन्हें नहीं निकाला गया, अभी निकालने की क्या वजह थी? देखिए बात ये है कि हमारी उनसे कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है। हम तो यहाँ लाल मस्जिद में हर एक का वेलकम करते हैं। आप भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, हम आपके साथ बातचीत कर रहे हैं और मैं अभी तकरीबन कोई मेरा ख़्याल है छठा इंटरव्यू दे रहा हूँ। तो लोग अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ आते रहते हैं, लेकिन अगर एक इंसान इंतहा दर्जे का बिगड़ जाए और बिगड़ ही न जाए, लोगों को बिगाड़े भी। एक इंसान ख़ुद बिगड़ गया है, लेकिन कम से कम अंदर तो रहे। वो ख़ुद भी बिगड़ गए और पूरी कौम को, पूरी दुनिया को बिगाड़ने की कोशिश भी कर रहे थे। वो जी शराब हलाल है, ये शराब तो आजकल वो है ही नहीं। ओ जी आप जितनी चाहो शादी कर लो जी, इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। और जी अरब उलमा ने निकाह मस्यार की इजाज़त दे दी है, जिसलिए जितनी चाहो शादियाँ कर लो जाके। ये गलत है। आप पूरे मुआशरे को तबाह कर रहे हैं। आप हमारी बच्चियों का मुस्तक़बिल तबाह कर रहे हैं, हमारी बेटियों का मुस्तक़बिल तबाह कर रहे हैं। आप जो पट्टी पढ़ा रहे हैं वो तो वेस्ट मगरिब पहले से पढ़ा रहा है। जो चाहो जिसके साथ जैसे चाहे रहे। अब क्या होता है बरतानिया अमेरिका में, क्या होता है, औरत मर्द इकट्ठे जब तक चाहते रहते हैं, जब चलते हैं, वही जो उनका एक तरीक़ा है नऊज़ बिल्लाह, और जो है गैर शरई तरीक़ा, वो आप पूरी कौम को उसका सबक दे रहे हैं। जी आप जिसके साथ जितना चाहें रहें, और मेरे पास तो फ़लाँ आई, इतना अरसा रही और चली गई। ख़ुद एक एक्टर हैं, वो कह रही हैं मैं उनके साथ रही। तो सवाल ये है कि आलिम हरीम शाह वो उनके साथ रही तो क्यों रही? क्या निकाह किया था? क्या हुकूमत पूछती है? कहाँ है हमारी अदालतें? क्यों नहीं पूछती? कहाँ है हमारा इंतज़ामिया? क्यों नहीं पूछती कि एक एक्टर ये कह रही है कि हरीम शाह कह रही है कि मैं उसके साथ रही और मैंने उसको नमाज़ पढ़ते हुए नहीं देखा। इसका मतलब है कुछ अरसा रही तो ये देखा, और वो कोई अल्लाह वाला भी नहीं है। तो ये कैसे हुआ? आप मुफ्ती मानते हैं वैसे? मैं मुफ्ती नहीं मानता। मुफ्ती होंगे लेकिन अब बिगड़ चुके हैं, अब बिगड़ चुके हैं। तो ऐसे बिगड़े होने के लिए तो फिर ये हुक्म यह है कि उनको सज़ाएँ मिलनी चाहिए। तो रियासत का पहले फ़र्ज़ है कि ऐसे लोगों को सज़ा दे, और अगर रियासत कोताही बरतती है, फिर हमारा फ़र्ज़ बनता है हर मुसलमान का कि फिर अल्लाह के हुक्मों को नाफिज़ करे। अगर नाफिज़ नहीं करेंगे, हमारा मुआशरा तबाह हो जाएगा। आज ये एक मौलवी है, ये पूरे सबको दावत दे रहा है कि जी करो जी, जो कुछ चाहो करो। तो इसका मतलब ये है कि हमारी नई नस्ल का क्या बनेगा, बेचारियों का, हमारी बहनों बेटियों का क्या बनेगा? देखिए कि निकाह एक ऐसे मुआशरे की उस बंधन का नाम है जो पूरी ज़िंदगी का है। हमारे यहाँ आप लोग देखते थे, और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह शादियाँ होती हैं, बुढ़ापे तक चलती होती हैं। हमारे घरों में आज भी बूढ़े नज़र आते हैं, आज भी बूढ़ियाँ माएँ नज़र आती हैं। वो पूरी ज़िंदगी का मुआहिदा है। और ये क्या कह रहा है? वो नहीं जी जितने वक्त के लिए चाहो मर्ज़ी है। जैसे शिया लोग मुतअ के बारे में कहते हैं, ये निकाह मस्यार के बारे में कहते हैं, वो भी नाजायज़ है, ये भी नाजायज़ है। इससे कि ये ज़िंदगी भर का मुआहिदा नहीं है। तो निकाह किसका नाम है?
پوری زندگی کے معاہدے کا نام ہے. ہمارے آقا نے جو نکاح کیے وہ پوری زندگی کے معاہدے تھے. یہ نہیں تھے نعوذ باللہ کہ کیے اور چھوڑ دیے, کیے اور چھوڑ دیے. اور کہ صحابہ کرام نے کیا کیا, خلفائے نے نکاح کیے اور چھوڑ دیے؟ نہیں, پوری زندگی کے معاہدے تھے. آقا نے جو معاہدہ کیا حضرت خدیجہ سے, ان کی وفات تک رہا, حضرت سودا سے وفات تک رہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری زندگی کے معاہدے کیے. یہ کہتا ہے نہیں جی نہیں, بس تھوڑے عرصے کے لیے کر لو جی. پھر اس کے بعد وہ خود کہتا مجھے پتہ ہی نہیں میں نے کتنے کیے ہیں, میری تو زندگی ہے بہت ساری آئیں, میں تو میری شخصیت ہی ایسی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. یہ شخصیت تو یہ تو پھر ٹرمپ کی بھی ہے, اور یہ تو غیر مسلم جو ہے وہ وہاں کے حکمران بھی یہی کر رہے ہیں. تو یہ کوئی شخصیت کی بڑا ہونا نہیں ہے. شخصیت کا بڑا ہونا تب ہے جب آپ قرآن و سنت کے مطابق چلیں. مولانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ ان کی طرف سے میں کیونکہ ان کے بھی انٹرویوز جاری ہو چکے ہیں, شاید آپ نے سنے بھی. انہوں نے کہا جی خلوق کے کوئی مسائل تھے, ایگزیکٹ ورڈ کیا ہے وہ کیسے پروناؤنس کرنا ہے آپ بتا سکتے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ وہاں کے جو منتظمین تھے ان کے ساتھ میں بیٹھا اور انہوں نے مجھے بڑی عزت سے نوازا, اور انہوں نے اس مسائل کے حوالے سے پوچھا. میں کیونکہ میں مفتی ہوں تو میں مسائل کے حوالے سے بتا رہا تھا. الحمدللہ ہمارے ہاں تو ایک بہت بڑی تعداد ہے, تقریباً 700 تقریباً ہمارے ملازمین ہیں. ان میں 400-500 کے قریب علماء اور عالمات ہیں. کم سے کم جو تعداد ہے 40-50 ہمارے پاس مفتیان کرام موجود ہیں. ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنے طور پر یہاں آئے. تو یہ جو آئے تھے نہ کہ کسی نے اس کو بلایا تھا, اپنے طور پر آئے تھے. ہمارے ہاں عمومی طور پر چونکہ فضا یہ ہے کہ ہر آدمی ڈرتا ہے. ہمارا جو یہ دجالی نظام ہے نا, یہ جو اچھا کام کرنے والے ان کو پہلے پکڑتا ہے, اور برے کام کرنے والوں کو کھلی چھوٹ ہے اس ملک میں. تو اس لیے ہر کوئی ڈرتا ہے کہ ان کو کچھ کہے گا تو آگے سے کہیں مقدمہ ہی نہ بن جائے. تو اس لیے ایک عالم نے بڑی پیاری بات کی, کہتے جی یہ جمہوری نظام ایسا دجالی نظام ہے کہ یہاں جمہوری نظام میں ہوتے ہوئے ان کو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا تھا. چونکہ مولانا میرے بارے میں کہا کہ یہ جمہوری نظام سے تھوڑا سا باغی ہو چکے ہیں, تو اسی یہی پوچھ سکتے ہیں, ہم نہیں پوچھ سکتے. ہم تو جمہوری نظام میں چل رہے ہیں, چونکہ وہاں تو مقدمہ ہوتا ہے اور جھوٹے مقدمے ہوتے ہیں, اور جھوٹے مقدمے بڑے آرام سے ہوتے ہیں, جتنے چاہے مقدمے کر لے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک بندہ مسجد آتا ہے, تھوڑا سا معذرت کے ساتھ تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہیں مشکل سوال ہے. ایک بندہ مسجد میں آتا ہے, مسجد اللہ کا گھر ہے, جیسے انہوں نے بھی کہا کہ اللہ کے گھر میں گیا تھا, وہاں مجھے انسلٹ کی گئی. اللہ کا گھر ہے, کردار اس کا کیسے بھی ہو, کلمہ گو تو ہے, تو وہ اصلاح آپ اس کی کر سکتے تھے, آپ اسے سمجھا سکتے تھے. تو اس طرح سے اتنا سخت رویہ رکھنا, مولانا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے بات یہ ہے, ایک عام گناہ گار بھی ہو, ہم نے کبھی کسی سے نہیں پوچھا کہ یار تمہاری زندگی کیسے چل رہی ہے. آتے ہیں, نماز پڑھ کے چلے جاتے ہیں, دارالفتہ میں بھی آتے ہیں. لیکن ایک گناہ کا داعی بنے, گناہ کی دعوت دے, شراب پینے کی دعوت دے, بدکاری کرنے کی دعوت دے, تو ایسے آدمی کو لیے حکم یہ کہ اس کے لیے معافی نہیں. آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ ہر ایک کے لیے معافی ہو سکتی ہے, لیکن اس کے لیے معافی نہیں ہو سکتی ہے جو علی الاعلان گناہ کرتا ہے, یعنی گناہ کرتا ہے اور اس کی دعوت دے رہا ہے. تو ایسے آدمی کو تو کوئی بھی, اگر ایک اس ملک میں بھی یہ ہے کہ ایک آدمی مسجد میں آتا ہے اور کہتا ہے جی اس ملک کے نافرمانی کرو, تو حکومت اس کو چھوڑ دیتی ہے, وہ سب کو دعوت دیتا ہے کہ نافرمانی کرو. تو اس سے وہ جو دعوت دے رہے تھے وہ دعوت کا مسئلہ ہے, اور وہ دعوت انہوں نے ابھی بھی دی ہے, یہاں سے جانے کے بعد بھی دی ہے. وہ کہتے ہیں نہیں جی کوئی نہیں مسئلہ, یہ شراب تو ہے ہی نہیں, اور جتنے چاہیں آپ نے کہا کریں, کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. یعنی ہمارا جو مستقبل ہے وہ تباہ کر رہے ہیں. ہمارا جو اسلام نے ہمیں ایک بندھن دیا ہے, جب شادی ہوتی ہے تو وہ کچھ مہینوں کے لیے ہوتی ہے, یہ پوری زندگی کے لیے ہوتی ہے. آپ یہ نہیں سوچتے کہ جی میں جو 3 سال کے لیے کر رہا ہوں, میں 2 سال کے لیے کر رہا ہوں, یہ تو یہی دعوت دے رہے ہیں. اسلام یہ نہیں کہتا, پوری زندگی کے. یہ اور بات ہے کہ اس پہ کوئی خدا نہ خاصہ حادثہ ہو جائے تو وہ اور بات ہے, لیکن آپ کی نیت کیا ہونی چاہیے. اسلام پوری زندگی کی بات کرتا ہے, اور یہ کیا دعوت دے رہے ہیں, سب کو گناہ کی دعوت دے رہے ہیں. او نہیں جی جتنے چاہو آپ مہینوں کے لیے کر سکتے ہو, تو یہ غلط ہے. مولانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ 2 دنوں سے آپ کافی مصروف ہیں, مختلف سوشل میڈیا ظاہر ہے آپ سے انٹرویوز لے رہا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ بہت سے سوالات ہوئے ہوں گے, مشکل بھی ہوئے ہوں گے, آسان بھی ہوئے ہوں گے. آج شام کو تقریباً مغرب کا وقت ہونے کو ہے, آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ نے سنگسار کرنے کا حکم دیا یا کہا یا انہیں مارنے کا کہا, تو آپ سمجھتے ہیں آپ نے ٹھیک کہا یا وہ جذباتی ایک بات نکل کے؟ بالکل ٹھیک کہا. میں تو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے, اور دعا کرتا ہوں کہ وہ کسی وقت آئیں اور ہم ان کو سنگسار کریں, بڑا اثر پڑے گا.
ہاں ہاں پوری دنیا دیکھے ان کو سنسار کریں. اصلاح کی کوئی مطلب نہیں ہو سکتی کہ تھوڑی سی اصلاح کر نہیں اللہ کے غلطی پہ ہو نہیں تو بھائی اصلاح تو اس وقت ہے جب کہ وہ توبہ طائب ہو جائے نا. وہ تو توبہ طائب ہونے کو تیار ہو. اور گناہ کرنے کے بعد ایسی بعض چیزیں ہیں اس کے بعد تو توبہ طائب بھی قبول نہیں ہے. ایک انسان مثلا زنا کر لیتا ہے اور کہتا ہے جی میں نے توبہ کر لی ہے, تو سنسار تو پھر بھی ہوگا, کوڑے تو پھر بھی لگیں گے, چونکہ جرم ہو چکا ہے نا. یا کوئی آدمی ڈاکہ ڈال دیتا ہے اور ڈاکہ ڈالنے کے بعد کہتا ہے جی اب میں توبہ کر لیتا ہوں, اس کے ہاتھ پاؤں تو کٹیں گے. اس سے ان کی سزا تو ہے ہی, بنتی ہے, چونکہ ان کے جو تھوڑی تفتیش کے مراحل باقی ہیں, جو شرعی تفتیش ہے وہ ہونی باقی ہے. تو جو ظاہراً لگتا ہے 99% یہی ہے کہ ان کو یا تو 100 کوڑے لگیں گے یا سنسار ہوں گے. مولانا صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. معاش ڈیجیٹل کے ساتھ سردار فیصل کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.